आइए सीधे आज की इस शानदार दास्तान की तरफ चलते हैं जो दरअसल एक जदीद कहानी है। यानी एक ऐसी कहानी जिसमें देहाती जिंदगी के बिल्कुल आम से रोजमर्रा के कामों को कदीम और जादुई द्योमालाई दास्तानों के साथ इंतहाई खूबसूरती से मिला दिया गया है। ये कहानी है एक लड़के की जिसका नाम एडम है। जरा सोचने की बात है, क्या होगा अगर सदियों पुराने किसी ड्रैगन का खजाना आज के इस जदीद दौर में अचानक गायब हो जाए। बिल्कुल यही वो दिलचस्प सवाल है जो इस पूरी कहानी की बुनियाद है। क्रैकॉव शहर के जनूब में वाक़या एक छोटे से गांव में एक ऐसा गैर मामूली वाक़या पेश आता है जो मामूल की जिंदगी को बिल्कुल हिलाकर रख देता है। तो कहानी के इस पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, ड्रैगन का चुराया हुआ खजाना। अब यहाँ कहानी का पसे मंजर समझना बहुत ज़रूरी है। एडम की ज़िंदगी बहुत ही सादा सी है। फसलों की कटाई के दिन करीब हैं और उसका पूरा ख़ानदान शाम को टीवी के गिर्द बैठा गर्मा गर्म चिकन सूप और मैक्रोनी खाते हुए खबरें देख रहा है। खबरें देखना एडम को बहुत पसंद है, लेकिन इस शाम एक इंतहाई हैरानकुन खबर आती है। वाविल किले से एक पुरस्कार चोरी हो गई है, और चोरी भी कोई आम नहीं बल्कि मशहूर स्मोक ड्रैगन के खजाने की। सदियों पहले ये ड्रैगन बादशाह के मवेशी खा जाया करता था। जब बड़े बड़े बहादुर नाकाम हो गए तो एक सादा से मोची ने उसे मार गिराया। बादशाह ने ड्रैगन का वो सोना वहीं किले में छोड़ दिया ताकि दूसरे ड्रैगन्स को ये धोखा दिया जा सके कि स्मोक अभी भी जिंदा है और अपने खजाने की हिफाजत कर रहा है। लेकिन खबरों में बताया गया कि आज के जदीद चोरों ने, जो सयाहों के रूप में आए थे, किले में छुपकर वो सोना 2 बड़े सूटकेसों में भरा और गायब हो गए। टीवी पर एक उदास क्यूरेटर और एक लंबा चौड़ा पुलिस वाला खड़े ये खबर सुना रहे हैं। अब यहाँ इस खानदान का रद्द-ए-अमल देखने वाला है। एडम, जो अभी बच्चा है, सच्ची मच्ची परेशान हो जाता है कि ओहो, सोने के बगैर तो कोई नया ड्रैगन किले पर हमला कर देगा। लेकिन दूसरी तरफ उसकी बड़ी बहन बादशाह बड़ी बेनियाजी से मजाक उड़ाती है कि अगर सोना चोरी हो गया है तो बादशाह को किसी बैंक जाकर नया सोना निकलवा लेना चाहिए। ये फर्क कितना दिलचस्प है ना। एक तरफ पुरानी दास्तानों पर मासूम सा यकीन और दूसरी तरफ आज के दौर की अमली सोच। खैर, अब हम कहानी के दूसरे हिस्से में दाखिल होते हैं जहां खलियान में कुछ मिलने वाला है। अगली सुबह का मंजर कुछ यूं है कि खानदान के बाकी लोग ट्रैक्टर पर सवार होकर दूर खेतों में कटाई के लिए निकल जाते हैं। इस साल घर पर रुकने, जानवरों की देखभाल करने और शाम की दावत तैयार करने की बारी एडम की है। वो अकेला रोजमर्रा के कामों में लग जाता है। घोड़ों को चारा डालना है, गायों का दूध निकालना है और फिर फसल रखने के लिए खुलियान की सफाई भी करनी है। ये बज़ाहिर बड़े ही बोरिंग और आम से काम लगते हैं ना, लेकिन ज़रा रुकिए, क्योंकि खुलियान के बड़े दरवाजे खोलने पर जो सामने आने वाला है वो बिल्कुल गैर मुतवक्का था। खलियान के अंदर कदम रखते ही एडम को अंधेरे में एक अजीब सी चमकती हुई सुनहरी रोशनी दिखाई देती है। वो तजस्सुस में करीब जाता है और उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। फर्श पर सोना बिखरा पड़ा था। एक सूटकेस जो शायद बहुत ज्यादा भारी होने की वजह से फट चुका था, सोने के सिक्कों से छलक रहा था और उसके बिल्कुल पास ही दूसरा बंद सूटकेस रखा था। ये वो लम्हा है जहां खौफ और बेपनाह हैरत आपस में टकरा जाते हैं। एडम को फौरन समझ आ जाता है कि चोरों ने भागते वक्त पुलिस से बचने के लिए अपना माले गनीमत इसी के खलियान में छुपा दिया था। अब जरा तसव्वुर करें, ऐसी सूरत हाल में कोई क्या करे, किसे बुलाया जाए। एडम भागकर फोन की तरफ जाता है, लेकिन फिर रुक जाता है। एक तो उसके पास किले का नंबर नहीं है, और दूसरा, क्या पुलिस वाकई एक छोटे से लड़के की इस बात पर यकीन करेगी कि उसे ड्रैगन का सोना मिल गया है? बिल्कुल नहीं। इसी कशमकश के बाद एडम एक इंतहाई बहादुराना और ज़बरदस्त फैसला करता है कि वो खुद इस सोने को वापस किले तक ले जाएगा। और फिर यहाँ से शुरू होता है कहानी का तीसरा हिस्सा, एक हथरेड़ी यानी व्हील बैरो के साथ बस का सफ़र। एडम जल्दी से घर को ताला लगाता है, अपने बिस्तर के नीचे से जेब खर्च का मर्तबान निकालता है, कोट पहनता है और इस्तबल से एक व्हील बैरो ले आता है। वो बड़ी मुश्किल से इन भारी सूटकेसों को उसमें लादता है और बस स्टॉप पहुंचाता है। अब जब बस आकर रुकती है तो ड्राइवर एक छोटे लड़के को इन व्हील बैरो के साथ देखकर थोड़े सख्त लहजे में पूछता है, भाई क्या तुम बस में सवार हो रहे हो या नहीं? कमाल की बात यह है कि गांव की बसों के ड्राइवर ऐसे मनाजिर के कुछ ना कुछ आदी होते हैं। माजी में तो लोगों ने बसों में भेड़ें तक सवार की हैं, तो खुशकिस्मती से ड्राइवर उसे बस में सवार होने की इजाज़त दे देता है।
جب کرائے کی باری آتی ہے تو ایڈم اپنا خزانوں بھرا مرتبان یعنی اپنے جیب خرچ کا پورا جار ڈرائیور کو تھما دیتا ہے۔ ڈرائیور اس میں سے واول قلعے کا ٹکٹ کاٹتا ہے اور باقی پیسے واپس کر دیتا ہے۔ ایڈم اپنی ویل بیرو کو پکڑے بس کے بالکل پچھلے حصے میں جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ بس جیسے ہی اس کے محفوظ اور جانے پہچانے گاؤں سے نکل کر آگے بڑھتی ہے، ایڈم کے دل کی دھڑکنیں تیز ہونے لگتی ہیں۔ آخر اس نے پہلے کبھی اکیلے یوں اتنا طویل سفر جو نہیں کیا تھا۔ راستے میں منظر بڑی تیزی سے بدلتا ہے۔ ایک طرف پیچھے چھوٹتا ہوا اس کا پرسکون گاؤں ہے جہاں حد نگاہ تک سرسبز اور کھلے کھیت ہیں اور مویشیوں کی ریوڑ چر رہے ہیں، اور دوسری طرف سامنے آتا ہوا کراکوف کا بڑا شہر ہے جس میں اونچی اونچی سرمئی عمارتیں اور چوڑی سڑکوں پر بے پناہ ہجوم ہے۔ یہ بدلتے مناظر ایڈم کی گھبراہٹ کو اور بڑھا دیتے ہیں کہ یہ اتنے سارے لوگ آخر کہاں سے آ گئے۔ بالآخر کافی دیر بعد یہ سست رفتار بس ووول قلعے کے سٹاپ پر آ کر رک ہی جاتی ہے۔ یہاں سے ہم چوتھے حصے میں داخل ہوتے ہیں، واویل قلعے کے اندر کی دنیا۔ ایڈم اپنی بھاری ویل بیرو کو دھکیلتا ہوا قلعے کے ان دیوے کل دروازوں تک پہنچتا ہے۔ وہاں کھڑے محافظ اسے دیکھ کر مسکراتے ہیں اور مذاق کرتے ہیں کہ کیا میاں اس سارے سامان کے ساتھ چھٹیاں منانے جا رہے ہو؟ وہ بس اسے وہاں سے ہٹانے ہی والے ہوتے ہیں کہ اچانک ایڈم کی نظر اسی کیوریٹر پر پڑتی ہے جسے اس نے ٹی وی پر دیکھا تھا۔ وہ فوراً سوٹ کیس کھولتا ہے، اس میں سے سونے کا ایک چمکتا ہوا سکہ نکال کر فخر سے اوپر اٹھاتا ہے اور کہتا ہے، میرا ماننا ہے کہ یہ آپ کا ہے۔ ذرا تصور کرے اس لمحے کا۔ کیوریٹر کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا۔ ایڈم کی ویل بیرو، اس کے جیب خرچ اور بس کے سفر کی پوری کہانی سن کر وہاں موجود ہر شخص اس چھوٹے سے بہادر لڑکے کا دیوانہ ہو جاتا ہے۔ پھر محافظ اور کیوریٹر ایڈم کو قلعے کے اندر لے جاتے ہیں۔ اندر کا منظر واقعی کسی جادوئی دنیا جیسا ہے۔ وہ قیمتی ریشم کے پردوں اور صدیوں پرانی پینٹنگ سے سجے وسیع و عریض کمروں سے گزرتے ہوئے سیڑھیاں اتر کر نیچے اسموک ڈریگن کی اس تاریک اور ٹھنڈی کچھار تک پہنچتے ہیں۔ وہاں پہنچتے ہی محافظ سوٹ کیس کھولتے ہیں اور ایڈم اور کیوریٹر کسی بچوں کی طرح خوشی سے پاگل ہو کر سونے کے چمکدار سکے مٹھیوں میں بھر بھر کر کچھار کے فرش پر بکھیرنے لگتے ہیں۔ یوں ایڈم اپنے اس معصوم سے مقصد میں مکمل طور پر کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس نے قلعے کو ایک نئے ڈریگن کے حملے سے بچا لیا۔ کیوریٹر پورے جوش و خروش سے اعلان کرتا ہے کہ تم واقعی اس پورے شہر کے سب سے بہادر لڑکے ہو۔ لیکن اتنی شاندار کامیابی اور تعریف کے باوجود معلوم ہے ایڈم کیا چاہتا ہے؟ وہ فوراً گھر واپس جانا چاہتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے ابھی تک فصل ذخیرہ کرنے کے لیے کھلیان صاف نہیں کیا اور خاندان کے لیے شام کی دعوت کا کھانا بھی نہیں بنایا۔ اور پھر آتا ہے کہانی کا 5واں اور آخری حصہ، ہیرو کا انعام۔ ظاہر ہے کیوریٹر اس چھوٹے سے ہیرو کو ایسے خالی ہاتھ بس میں تو واپس نہیں بھیج سکتا تھا۔ اس کی ایک ہدایت پر پورا قلعہ حرکت میں آ جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں ایڈم ایک شاندار اور چمکدار کالی لیموزن میں شاہی ڈرائیور کے ساتھ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، اس کے پیچھے پیچھے سرخ اور سنہری وردیوں میں ملبوس شاہی محافظوں سے بھرا ایک پورا ٹرک بھی ہوتا ہے۔ جب یہ شاہی قافلہ گاؤں پہنچتا ہے تو کھیتوں سے لوٹنے والا اس کا خاندان یہ سب دیکھ کر شدید گھبرا جاتا ہے۔ لیکن پھر کیوریٹر ساری بات بتاتا ہے، اور مزے کی بات دیکھیں، وہ شاہی محافظ صرف چند منٹوں میں ایڈم کے حصے کے تمام کام ختم کر دیتے ہیں۔ خلیان بالکل صاف ہو جاتا ہے اور گھر کے صحن میں عمدہ پلیٹوں اور چاندی کے برتنوں میں ایک شاندار دعوت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ اپنے ہی گھر کے صحن میں ایڈم بالکل کسی شہزادے کی طرح بیٹھا ہے۔ کیوریٹر اس کے اعزاز میں مشروب کا گلاس اٹھاتا ہے، شاہی محافظ اسے باقاعدہ گارڈ آف آنر پیش کرتے ہیں اور میز پر لذیذ کھانوں کے بڑے بڑے تھال سجے ہیں۔ ایڈم کے والدین کا تو فخر سے سینہ چوڑا ہو جاتا ہے، جبکہ ایڈم بڑے ہی جوش و خروش سے انہیں کراکوف کی اونچی عمارتوں، وہاں کے ہجوم اور اپنے اس شاہی سفر کی پوری داستان سنا رہا ہے۔ اب ہم اس شاندار کہانی کی بالکل اختتام پر ہیں، اور یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ ایڈم کے دن کا آغاز تو ایک بالکل ہی عام سے بورنگ کھیت کے کام سے ہوا تھا، لیکن اختتام ایک شاہی دعوت پر ہوا۔ اور سب سے مزیدار بات تو یہ ہے کہ اتنی بڑی مہم جوئی کے بعد بھی ایڈم دل ہی دل میں اس بات پر بے حد خوش تھا کہ چلو اگلے سال گھر کی یہ کام کرنے کی باری تو کم از کم اس کے بھائی کی ہوگی۔ یہ کہانی ہمیں بڑے ہی خوبصورت انداز میں سکھاتی ہے کہ بعض اوقات بس اپنا روزمرہ کا فرض ایمانداری سے نبھانے کی کوشش غیر معمولی بہادری اور مہم جوئی کا دروازہ کھول سکتی ہے۔
ذرا سوچیں، ہماری اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں میں کیسا جادو اور مہم جوئی چھپی ہو سکتی ہے؟ یہ واقعی ایک ایسا سوال ہے جو ہمیں روزمرہ کے کاموں کو ایک بالکل نئے زاویے سے دیکھنے کی دعوت دیتا ہے۔